لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون عزیز سامعین کرام اللہ تعالی نے اس زمین و آسمان کو فی ستت ایام چھ دنوں میں پیدا فرمایا جس دن اس کا کام شروع ہوا وہ اتوار کا دن تھا اور جس دن اس کا کام مکمل ہوا وہ جمعہ کا دن تھا اس جمعہ کے دن کو سید الایام یعنی تمام دنوں کا سردار کہا گیا ہے ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک تمہارے سب دنوں میں جمعہ کا دن افضل دن ہے اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا اور اسی دن ان کی روح قبض کی گئی اور اسی دن سور پھونکا جائے گا اور اسی دن قیامت قائم ہوگی پس تم اس دن مجھ پر کثرت سے درود پڑھا کرو اس لیے کہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے سامعین کرام جو شخص ایک مرتبہ بھی درود پاک پڑھتا ہے تو اس کو پانچ فائدے ملتے ہیں نمبر ایک دس نیکیاں ملتی ہیں نمبر دو دس گناہ معاف ہوتے ہیں نمبر تین دس درجات بلند ہوتے ہیں نمبر چار ستر مرتبہ اللہ تعالیٰ اس شخص کے اوپر رحمتیں نازل فرماتا ہے اور نمبر پانچ اللہ کی نورانی مخلوق فرشتے اس شخص کے لیے ستر مرتبہ مغفرت کی دعا کرتے ہیں عزیز دوستو اللہ تعالیٰ نے جس دن حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا وہ جمعہ کا دن تھا اور جس دن اس میں روح ڈالی گئی وہ دن بھی جمعہ کا دن تھا اور جس دن حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کروایا فرشتوں سے وہ بھی جمعہ کا دن تھا اور جس دن حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں داخل کیا گیا وہ دن بھی جمعہ کا دن تھا اور جس دن حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا گیا وہ بھی جمعہ کا دن تھا اور جس دن حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول ہوئی وہ بھی جمعہ کا دن تھا اور جس دن حضرت آدم علیہ السلام کی وفات ہوئی وہ بھی جمعہ کا دن تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جس دن آگ سے نکالا گیا وہ بھی جمعہ کا دن تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دوبارہ کعبے کی تعمیر کی وہ بھی جمعہ کا دن تھا حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے آپ کو قربانی کے لیے پیش کیا وہ بھی جمعہ کا دن تھا حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ سے باہر آئے وہ دن بھی جمعہ کا دن تھا حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکالا گیا وہ دن بھی جمعہ کا دن تھا اور مکہ مکرمہ جس دن فتح ہوا وہ بھی جمعہ کا دن تھا اسلام کا غزوہ بدر جو پہلا ہوا وہ بھی جمعہ کا دن تھا عزیز دوستو اور خوشی کی بات یہ ہے کہ اس جمعے کے دن کو عید کا دن قرار دیا گیا جب عید آتی ہے تو بندہ نہا دھو کر بہتر سے بہتر لباس پہن کر اور خوشبو لگا کر نماز عید کے لیے عیدگاہ میں پہنچ جاتا ہے بالکل اسی طرح ہر مسلمانوں کو چاہیے کہ نماز جمعہ کے لیے بہتر سے بہتر اور اچھا سے اچھا لباس پہن کر اگر خوشبو میسر ہو تو خوشبو لگا کر نماز جمعہ کے لیے خطبہ شروع ہونے سے پہلے ہی پہلے مسجد پہنچ جائے روایت میں آتا ہے کہ جو شخص جتنی جلدی مسجد پہنچتا ہے اس کو اتنا ہی بڑا ثواب ملتا ہے کسی کو دمبے کا ثواب ملتا ہے کسی کو اونٹ کا ثواب ملتا ہے کسی کو مرغی کا ثواب ملتا ہے تو کسی کو انڈے کا ثواب ملتا ہے عزیز دوستو جیسے ہی خطبہ شروع ہوتا ہے یہ مسجد کے دروازے پر کھڑے فرشتے فوراً ہی نیکیوں کے رجسٹر کو بند کرتے ہیں اور خطبہ سننے کے لیے چلے آتے ہیں عزیز دوستو ہمیں ان فرشتوں کا احسان ماننا چاہیے کہ نیکیوں کے رجسٹر کو بند کرتے ہیں مسجد کے دروازے کو نہیں بند کرتے ورنہ پھر ہم روڈ پر نماز پڑھنے لگیں گے عزیز سامعین کرام ہمیں کوشش کرنی چاہیے ہمیں اہتمام کرنا چاہیے کہ جب نماز جمعہ کی اذان ہو تو ہم مسجد پہنچ جائیں تاکہ ہم درود شریف پڑھ سکیں تاکہ ہم سورۃ الکہف کی تلاوت کر سکیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص سورۃ الکہف کی تلاوت جمعہ کے دن کرتا ہے
इसको इस जुमे से लेकर अगले जुमे तक की तमाम फितनों से महफूज कर दिया जाता है, अगर जे उस दौरान दज्जाल का ही फितना क्यों ना आ जाए। जिस घर में सूरतुल कहफ की तिलावत होती है उस घर में अल्लाह ताला सुकून नाजिल फरमाता है, उस घर में अल्लाह ताला रहमतें नाजिल फरमाता है।